मुँह देख लिया आईने में, पर दाग न देखे सीने में। दिल ऐसा लगाया जीने में, मरने को मुसलमान भूल गए। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया, अब हम वो ज़माना भूल गए। गैरों की कहानी याद रही, हम अपना फसाना भूल गए। तकबीर तो अब भी होती है मस्जिद की फिजा में ए अनवार। जिस ज़र्ब पे दिल हिल जाते थे, वो ज़र्ब लगाना भूल गए। कभी कभी बाल बाल बच जाना, कभी मुसीबत के पड़ने से पहले वहाँ से निकल जाना। कोई राज खुलते खुलते रह जाना, कोई रास्ता निकल आना। ये सब क्या है? अल्लाह की निशानियाँ हैं कि संभल जाओ। और कभी बच ना पाना, मुसीबत आप पर आन पड़े, राज खुल जाए और सारे रास्ते महदूद हो जाएं। ये क्या है? ये सब भी अल्लाह की निशानियाँ हैं कि अमाल के नताइज होते हैं और वो भुगतने पड़ते हैं। ज़िंदगी को ज़रूरत की तरह गुजारो, ख्वाहिश की तरह नहीं। क्योंकि ज़रूरत फ़कीर की भी पूरी होती है, लेकिन ख्वाहिश बादशाह की पूरी नहीं होती। बाबा जी कहने लगे, पुत्र, महबूब को देखना मोहब्बत की शर्त नहीं होती। कोई बिना देखे अवैस करनी बन जाता है और कोई पास रहकर भी अबूजहल रहता है। हम गम में तो अल्लाह ताला को याद कर लेते हैं, मगर खुशियों में भूल जाते हैं, अपनी खुशियों में मगन हो जाते हैं। इसलिए वो खुशियाँ वक्ती साबित होती हैं, इनमें बरकत नहीं होती। असल में यही तो वक्त होता है अल्लाह को याद करने का। हम मौत को देखते हैं, इसके बारे में गुफ्तगू करते हैं और अपने प्यारों की मौत पर आहें भरते हैं, लेकिन हमारे अपने दिल में वहीं के वहीं रहते हैं। इन पर ज़रा असर नहीं होता। गोया अपनी मौत का यकीन है या नहीं। जिसे यकीन हो, इसका अमल बतलाता है कि ये इस दुनिया में एक मुसाफिर की तरह है और अनकरीब कूच कर जाने वाला है। ज़िंदगी के तवील रास्तों पर चलते चलते हम लोग कभी कभी गलत रास्तों का चुनाव कर लेते हैं। हम इंसान हैं और इंसान खता का पुतला है, तो जब कभी कोई गलती हो जाए तो इस पर नादम होने में कोई बुराई नहीं, लेकिन कदम मजबूत रखिए, डगमगाए मत। गलतियाँ पछताने के लिए नहीं, बल्कि कुछ सिखाने के लिए होती हैं, जीने का तरीका सिखाती हैं। इसमें ही आपकी कामयाबी है। एक अल्लाह वाले का कौल है, दिल की दवा 5 चीज़ें हैं। कुरान करीम की तिलावत, रोज़ा रख कर पेट खाली रखना, तहज्जुद पढ़ना, रात के आखिर में दुआ करना, नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करना, अल्लाह ताला की अताअत इख्तियार करें। और जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करें, अल्लाह से डरें और उसकी नाफरमानी से बचें, तो वही लोग कामयाब हैं। दिल की अताअत सब्र है, अकल की अताअत गौर व फिक्र है, ज़ुबान की अताअत ज़िक्र है, आँखों की अताअत नज़र की हिफाजत है, जिस्म की अताअत नमाज है, माल की अताअत ज़कात है। जिस दुनिया की 3 चीज़ें दी गई हैं, इसे सारी दुनिया दे दी गई, सलामती, रिज़्क़, सेहत। तू तो खुद से नहीं आशना, तेरी ज़ात तुझ पे ही राज है। तू तो खुद से नहीं आशना, तेरी ज़ात तुझ पे ही राज है। तेरे कल्ब में है छुपा हुआ, तेरी रूह को जिसकी तलाश है। अल्लाह ताला का कोई मुनाफिक और बदतमीज़ का फ़र्क किया जाए तो बदतमीज़ इतना ख़तरनाक नहीं होता जितना मुनाफिक। 4 खूबियाँ इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी ज़ुबान, नरम दिल और चेहरे पर मुस्कुराहट। गुरूर किस चीज़ पर? दुनिया के सारे रास्ते कब्रिस्तान की तरफ जाते हैं, चाहे वो अमीर के महल से निकली हों या गरीब की झोंपड़ी से। इखलाक वो मोती है जिसकी कोई कीमत नहीं होती, मगर इससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। जूते और लोग अगर आपको तकलीफ़ देते हैं तो समझ जाएं कि वो आपके साइज़ के नहीं हैं। आप जिसके साथ जितना भी मुखलिस होंगे, वो आपको इतना ही ज़ोरदार थप्पड़ मारेगा कि आपकी मुखलिसी भी हैरान रह जाएगी। एक फूल वाले की दुकान पर क्या खूबसूरत जुमला लिखा था: इंसान को हर कदम पर जीत चाहिए, मगर लोग मेरे पास आकर हार मानते हैं। 3 लोग कभी ना भूलना: जिसने मुश्किल में साथ दिया हो, जिसने मुश्किल में साथ छोड़ा हो, जिसने मुश्किल में डाला हो। किताबों और मुशाहिदों से इंसान सीखता ज़रूर है, लेकिन सबक वही याद रहता है जो लोग और वक्त सिखाते हैं। रिश्तों को वक्त दो। ताजमहल दुनिया ने देखा था, मुमताज़ ने नहीं। शायरों के किस्से अपनी जगह,
لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا عشق روٹی اور سب سے بڑی عیاشی تندرستی ہے۔ کبھی کبھی لوگ میٹھی میٹھی گفتگو کر کے آپ کو عزت نہیں بلکہ دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ ہر انسان کے ساتھ چلنا یا نہ چلنا وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن کوشش کریں کہ جس کے ساتھ بھی چلیں، جب تک بھی چلیں مخلص ہو کر چلیں۔ غصہ اور قانون دونوں بڑے سمجھدار ہیں، کمزور کو دبا دیتے ہیں اور طاقتور سے دب جاتے ہیں۔ لوگ نصیحت سے نہیں ٹھوکر سے سبق لیتے ہیں، کیونکہ نصیحت اکثر ایک کان سے داخل ہو کر دوسرے کان سے باہر نکل جاتی ہے، مگر ٹھوکر سیدھے دل پر لگتی ہے۔ ہر بات کہہ دینے کی نہیں ہوتی، کچھ باتیں سننے کی بھی ہوتی ہیں، کچھ سمجھنے کی، کچھ جذب کر لینے کی اور کچھ سہ جانے کی بھی ہوتی ہیں۔ کسی نے ایک دوست سے سوال کیا، اگر تمہیں اپنا دوست بھول جائے تو تم کیا کرو گے؟ اس نے بڑا خوبصورت جواب دیتے ہوئے کہا، دوست کبھی بھول نہیں سکتا اور جو بھول جائے وہ دوست نہیں ہو سکتا۔ 4 غلطیوں سے بچو۔ شریف کو بیوقوف مت سمجھو، مکار کو عقل مند مت سمجھو، قاتل کو بہادر مت سمجھو، مالدار کو بڑا آدمی مت سمجھو۔ اگر کوئی تم سے جلتا ہے تو بجائے غصہ ہونے کے ان کے جلن کی قدر کرو، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو تمہیں خود سے بہتر سمجھتے ہیں۔ کسی کا سکون چھین لینے کا کفارہ عبادت کر کے ادا نہیں کیا جا سکتا۔ انسان کوئی بھی برا نہیں ہوتا، لوگ اسے برا بنا دیتے ہیں۔ بعض اوقات وقت ساتھ نہیں دیتا اور کبھی کبھار آس پاس کے لوگوں میں بھٹکانے والوں کی تعداد بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ نفرتوں، دھوکوں اور سازشوں کہ ہم اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ محبتوں اور خلوص پر بھی بڑی مشکل سے یقین کرتے ہیں۔ جب جیب بھاری ہو تو دشمن بھی خطا معاف کر دیتے ہیں، اور ہاتھ خالی ہوں تو سگے بہن بھائی بھی سلام نہیں کرتے۔ زندگی سے اتنا پیار نہ کرو، یہ کسی سے وفا نہیں کرتی۔ موت کو کبھی مت بھولو، یہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتی۔ نہ کر نصیب سے اتنے گلے اے انسان، جب اللہ راضی ہوتا ہے تو ہر چیز مل جاتی ہے۔ غرور کس چیز پر؟ دنیا کے سارے راستے قبرستان کی طرف جاتے ہیں، چاہے وہ امیر کے محل سے نکلے ہوں یا غریب کی جھونپڑی سے۔ لمبا دھاگا اور لمبی زبان ہمیشہ الجھ جاتے ہیں، اس لیے دھاگا لپیٹ کر اور زبان سمیٹ کر رکھنی چاہیے۔ انسان گھر بدلتا ہے، لباس بدلتا ہے، رشتے بدلتا ہے، دوست بدلتا ہے، پھر بھی پریشان کیوں رہتا ہے؟ کیونکہ وہ خود کو نہیں بدلتا۔ میرا نصیب میرے رب نے لکھا ہے، غلط تو ہو ہی نہیں سکتا۔ چیزیں اپنے کمائے ہوئے پیسوں سے خریدیں، سارے شوق خود ہی ختم ہو جائیں گے۔ 3 لوگوں کو کبھی نہ بھولنا، جس نے مشکل میں ساتھ دیا ہو، جس نے مشکل میں ساتھ چھوڑا ہو اور جس نے مشکل میں ڈالا ہو۔ وہی لوگ انمول ہوتے ہیں جو پریشانی میں دلاسا دیتے ہیں، عقل کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں اصلاح کرتے ہیں، کوئی لالچ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں بلکہ قسمت سے ملتے ہیں۔ رشتوں کو وقت دو۔ تاج محل دنیا نے دیکھا تھا، ممتاز نے نہیں۔ جانتے ہیں انسان کسے کہتے ہیں؟ جس کے آنکھ میں احترام ہو، الفاظ میں نرمی، جس کے اخلاق میں رحم دلی ہو اور مقاصد میں اعلیٰ ذوق ہو۔ حسد کسے کہتے ہیں؟ کسی کی میٹھی باتوں کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے لیے خاص ہوں گے۔ بعض اوقات کبوتر کو کھلانے کے لیے نہیں بلکہ پکڑنے کے لیے بھی دانہ ڈالا جاتا ہے۔ جو لوگ مخلص ہوتے ہیں وہ دعویٰ نہیں کرتے، اور جو اخلاق سے خالی ہوتے ہیں ان کی زبانوں پر دعوے ہوتے ہیں۔ غصہ اور قانون دونوں بڑے سمجھدار ہیں، کمزور کو دبا دیتے ہیں اور طاقتور سے دب جاتے ہیں۔ لوگ نصیحت سے نہیں ٹھوکر سے سبق لیتے ہیں، کیونکہ نصیحت اکثر ایک کان سے داخل ہو کر دوسرے کان سے باہر نکل جاتی ہے، مگر ٹھوکر سیدھی دل پر لگتی ہے۔ آپ اپنی زندگی کے نئے باب کا آغاز تب تک نہیں کر سکتے جب تک آپ پرانے باب کو پڑھنا چھوڑ نہ دیں۔ 2 مخلص دل۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کبھی 2 مخلص لوگوں کو جدا نہیں کرتا۔ جدا تب تک نہیں کرتا جب دونوں میں سے ایک منافق نہ ہو۔ اللہ کبھی منافق لوگوں کو مخلص کے ساتھ نہیں جوڑتا۔
4 غلطیوں سے بچو۔ شریف کو بیوقوف مت سمجھو، مکار کو عقل مت سمجھو، قاتل کو بہادر مت سمجھو، مالدار کو بڑا آدمی مت سمجھو۔ اگر کوئی تم سے جلتا ہو تو بجائے غصہ ہونے کے ان کی جلن کی قدر کرو، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو تمہیں خود سے بہتر سمجھتے ہیں۔ کسی کا سکون چھین لینے کا کفارہ عبادت کر کے ادا نہیں ہو سکتا۔ خدا کی راہ میں کوشش کرو اور کبھی پیچھے نہ ہٹو، کیونکہ خدا نے تم سے کوشش مانگی ہے، نتیجہ نہیں۔ انشاءاللہ ایک دن کامیابی ضرور حاصل ہوگی۔ جیب بھاری ہو تو دشمن بھی خطائیں معاف کر دیتے ہیں، اور ہاتھ خالی ہو تو سگے بہن بھائی بھی سلام